آداب ناظرین، بدلتا منظر کے شمارے میں آپ سب کا استقبال ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ اس پروگرام کے ذریعے ریاست جموں و کشمیر میں عوامی خدمات سے منسلک شعبہ جات کی بدلتی رفتار کا سرسری جائزہ پیش کیا جائے۔ آئیے پہلے ایک نظر ڈالتے ہیں اس شمارے کے اہم موضوعات پر۔ تحقیقی میدان میں کشمیری نوجوان کا لاجواب کارنامہ۔ سری نگر میں انٹر ایجز مارشل آرٹ چیمپئن شپ کا انعقاد۔ پونچھ میں نوجوان نسل خود روزگار کی طرف گامزن۔ جنگلات کے تحفظ پر یک روزہ ٹیکنیکل ورکشاپ منعقد۔ راجوری میں پہلی مرتبہ طالبات کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ۔ کشمیری نوجوان قابلیت، صلاحیت اور ذہانت میں ملک یا دنیا کے دیگر خطوں کے نوجوانوں کے مقابلے میں کسی بھی طور کم تر نہیں ہیں، بلکہ یہاں نوجوانوں نے زندگی کے ہر ایک شعبے میں کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں۔ ڈاکٹر ذوالفقار الحق ایک ایسے نوجوان تحقیق کار ہیں جنہوں نے اپنی تحقیقی صلاحیتوں سے پورے ملک میں اپنی الگ پہچان بنائی۔ دیکھیے یہ خاص رپورٹ۔ ڈاکٹر ذوالفقار الحق ایک ایسے کشمیری نوجوان ہیں جنہوں نے مشکل حالات میں تعلیم کے نور سے اپنے مستقبل کو تابناک بنایا۔ سری نگر کے لال نگر چھانا پورہ سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر ذوالفقار الحق زرعی یونیورسٹی کشمیر کے شعبہ پولٹری میں تحقیق کار کی حیثیت سے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ بیسکلی میں ابھی یہاں پہ سینئر ریسرچ فیلو ہوں پولٹری سیڈ پروجیکٹ میں۔ تو یہ جو آئی سی آر کا یہ پروجیکٹ ہے، دس از بیسکلی ٹو ٹرسٹ بیک یارڈ پولٹری۔ جو ہمارے پیچھے مرغبانی ہوتی تھی گاؤں میں، ایک ٹریڈیشنل وے میں ہم مرغبانی کرتے تھے، وہ دھیرے دھیرے وہ سنت چلی گئی۔ تو ایک جو پور فارمر ہے، جو باقی چیزیں ہیں، ایک ان کو نیوٹریشنل اپگریڈیشن کے لیے، تو ہم یہاں پہ ابھی کیا کر رہے ہیں، ہم نے ون راجا لیا ہوا ہے برڈ، جو آئی سی آر پروجیکٹ کا ہمیں ابھی سیڈ پروجیکٹ کو ڈیسیمنیٹ کرنے کا ملا ہے۔ ہم پیرنٹ اسٹاک، یہاں پہ ہمارے پاس ساری فیسلٹی ہے، پورا پیرنٹ اسٹاک ہم ریز کرتے ہیں، اس کے بعد وہیں ایگس ہم ہیچری میں ڈیلتے ہیں، اور ہیچری بھی ہم چلاتے ہیں، جو چکس نکلتے ہیں وہیں ہم سبسٹائز ریٹس پہ فارمرس کو دے دیتے ہیں۔ تو وہ ہم اب ہم نے نیا ایک ہمارے جو پی آئی ہیں پرنسپل انویسٹیگیٹر ڈاکٹر عظمت عالم خان، انہوں نے ایک نیا یہاں پہ کنسیپٹ بھی جاری کیا، جو ہارٹی پولٹری کا کنسیپٹ ہے۔ ایک انہوں نے نیا کنسیپٹ اور کیا کہ نرسری ریجنگ آف ونراجا، اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذوالفقار الحق نے مدھیہ پردیش کے گورنمنٹ ویٹنری کالج سے پوسٹ گریجویشن مکمل کرنے کے بعد بیرون ریاست ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت کی۔ ملازمت کے دوران ہی ڈاکٹر ذوالفقار الحق کو اپنے خوابوں کی منزل نے دل کی دہلیز پر دستک دی، جبکہ دوران اعلی تعلیم ڈاکٹر ذوالفقار الحق نے جدید خیال سے ہر ایک کو متاثر کیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذوالفقار الحق نے زرعی یونیورسٹی جموں میں داخلہ لیا اور یہی سے اپنی پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ ریسرچ کی طرف تھوڑا سا پہلے سے ٹرینڈ ہوا تھا۔ اس کا میرا جو ریسرچ کا رہا کہ ایک ہمارا یو جی میں ایک کمپٹیشن ہوا کہ آل اوور انڈیا میں سے ایک بچہ یونیورسٹی سے جائے گا دہلی ریپرزینٹ کرنے، تو اس میں ایک انوویٹیو آئیڈیا لے کے جانا تھا۔ تو اس میں پھر کافی لگ بھگ 6-7 مہینے کام کرنے کے بعد میں نے ایک ڈیزائن بنا میتھین کلیکٹنگ ڈیری فارم کا، وہ میں نے وہاں پہ پریزنٹ کیا دلی میں پرگتی میدان میں، تو وہ کافی وہاں پہ سراہا گیا۔ اس کے بعد پی جی میں میں نے اس کو آئی اے وی آر کانفرنس میں بھی پریزنٹ کیا، وہاں سے بھی اس کو کافی پرشنسا ملی۔ پھر یہاں پہ بھی مجھے ڈاکٹر جی اے بٹ کشمیر یونیورسٹی میں جو انوویٹیو سیل کے ہیڈ ہیں، ان کی طرف سے بھی مطلب آفر آیا کہ آپ اس پروجیکٹ کو سبمٹ کریں اور ہم اس کے مطلب آگے چل کے اس کو پورا فنڈ کریں گے، کیونکہ تب میرا ابھی پرماننٹ اسٹیشن نہیں تھا، میں نے ابھی وہ پروجیکٹ سبمٹ نہیں کیا۔ تو یہ سب اس کے ان بٹوین اسی وجہ سے میری جو ریسرچ کی طرف ایک رجحان ہوا۔ تعلیم، کھیل، تجارت، سرکاری ملازمت اور دیگر شعبوں میں کامیابی حاصل کرنے والے کشمیری نوجوانوں کی مثالیں انمول ہیں۔ نوجوان تحقیق کار ڈاکٹر ذوالفقار الحق
उन नौजवानों के लिए जो अपनी नाकामी के लिए जिंदगी भर दूसरों को कोसते रहते हैं, हिम्मत है। इन लोगों के लिए जो मुश्किल हालात में टूट जाते हैं, उम्मीद है। और उन नौजवानों के लिए जो मायूसी के सबब आगे बढ़ना छोड़ देते हैं, उनके लिए एक हिम्मत है। अभी हमारा एक और चीज़ है कि हम यहाँ हैचरी अच्छे से एस्टैब्लिश नहीं कर पा रहे हैं, हमें फिर भी आज भी हम चिक्स ब्रॉयलर्स के लिए बाहर से ही डिपेंडेंट हैं। तो उसके लिए हमारे इस कॉस्ट की भी एक छोटे मोटे लेवल पे हम पहल कर रहे हैं, आगे और इंक्रीज इसमें करेंगे। काफ़ी कॉन्स्ट्रेंट्स हैं यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें प्रॉफिटेबिलिटी भी अच्छी है। हम यहाँ ट्रेनिंग भी कराते हैं फार्मर्स की, जिसमें हम देखते हैं कि फार्मर्स को भी काफ़ी ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत है, उनको हम ट्रेन करते हैं। तो इन बिटवीन कुछ उसमें फार्मर्स जो कर रहे होते हैं, तो हम ये देखते हैं कि उनको भी बेसिक चीज़ें अभी पता नहीं है, मतलब खाली फॉर्म लाना, चूज़े लाना, इसको ऐसे करना, मतलब दे कुड एक्सट्रैक्ट मोर प्रॉफिट इन सेम बर्ड्स। अगर वो ऐसे 10 रुपये का प्रॉफिट ले रहे हैं, 12-13 रुपये में सेम प्रॉफिट ले सकते हैं। जवान तहकीकार डॉक्टर जुल्फकारुल हक ज़रई यूनिवर्सिटी के शोबा पोल्ट्री को जहां नई जहत देने में मसरूफ हैं, वहीं वो वादी कश्मीर में इस सेक्टर को तरक्की से हमकिनार करने के लिए नुमाया और कलीदी रोल अदा कर रहे हैं। कश्मीर वादी में खेल कूद की सरगर्मियों को फ़रोग देने के लिए जहां हुकूमती सतह पर इकदामात उठाए जा रहे हैं, वहीं फ़ौज भी इस ज़िम्न में अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है। श्रीनगर में फ़ौज की जानिब से इंटर एजेस मार्शल आर्ट चैंपियनशिप का इनेकाद किया गया। पेश है इस बारे में हमारी ये रिपोर्ट। कश्मीरी यूथ के लिए श्रीनगर में फ़ौज की जानिब से इंटर एज मार्शल आर्ट चैंपियनशिप 2019-2020 का एहतमाम किया गया। इस चैंपियनशिप में वादी कश्मीर के सभी आर्मी गुडविल स्कूलों के मुंतखिब टीमों ने शिरकत की। चैंपियनशिप में शामिल तालिबात ने इस पहल को काबिले सताइश करार दिया। बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन रही, बच्चों ने अच्छे खेल का मुजाहरा किया और इसके साथ खेल के साथ साथ उन्होंने अपने डिसिप्लिन का भी, जो हमने स्पोर्ट्स में जो अच्छा खासा जो रोल रहता है डिसिप्लिन का, उसका उन्होंने बहुत अच्छा ये दिखाया यहाँ पे, जिससे हमारा कंपटीशन भी ठीक से चला और बाकी जो आउटसाइडर्स जो बाकी बच्चे भी थे, उन्होंने भी बहुत ही अच्छे खेल का मुजाहरा दिखाया यहाँ पे। इंटर एज मार्शल आर्ट चैंपियनशिप मुनाकिद करने का बुनियादी मकसद कश्मीरी यूथ को स्पोर्ट्स का वो प्लेटफॉर्म मुहैया करना है, जहां से वो न सिर्फ अपनी सलाहियतों का मुजाहिरा कर सकें, बल्कि वो मुल्की और बैनुल अक्वामी सतह पर अपनी एक अलग पहचान बना सकें। तुलबा ने चैंपियनशिप के इनाकात को जिंदगी के मकसद को हासिल करने का एक जरिया तसव्वुर किया। आज हमारे स्कूल में टूर्नामेंट हुआ था मार्शल आर्ट्स का वुशु, और मैं अपनी जो आर्मी ने हमें यहाँ पे सपोर्ट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने जीता। मैं चाहती हूँ कि हर कोई लड़की खेले और ऐसे ही जीती रहे। फौज का कहना है कि आर्मी गुडविल स्कूलों में मैयारी तालीम की फराहमी के साथ साथ तुलबा और तालिबात को खेल कूद की सरगर्मियों में मसरूफ अमल रखने के लिए मुख्तलिफ खेलों के टूर्नामेंटों का अहतमाम किया जाता है। उन्होंने कहा कि इस तरह की सरगर्मियों को फरोग देने का बुनियादी मकसद बच्चों की लाजवाब नशोनुमा को यकीनी बनाना है। The AGSs have always endeavored to conduct the various sports competitions in the schools, right from the martial arts competition to football competition to kho-kho and other such competitions. Our aim is not only to help the children improve in education, but also to ensure overall development of the children. वादी कश्मीर में खेलकूद की सरगर्मियों को फरोग देने के लिए जहां हुकूमती सतह पर इकदामात उठाए जा रहे हैं, वहीं फौज भी इस ज़मीन में अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है।
روزگار کے نئے نئے وسائل پیدا کرنے کے لیے جہاں کئی سرکاری اسکیمیں مرتب کی جا چکی ہیں، وہیں آسان شرائط اور کم شرح سود پر قرضے دے کر نوجوان نسل کو بے روزگاری کی دلدل سے باہر نکال کر باغ روزگار میں ڈالا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں جموں کشمیر انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ نمایاں اور کلیدی رول ادا کر رہا ہے۔ پونچھ کے نوجوان کیسے مستفید ہو رہے ہیں، دیکھیے یہ رپورٹ۔ نوجوان نسل کو روزگار سے ہمکنار کرنے کے لیے سرکاری سطح پر سیلف ایمپلائمنٹ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے صوبہ جموں کے سرحدی ضلع پونچھ میں نوجوانوں کی ایک خاصی تعداد مستفید ہوئی ہے اور ہو رہی ہے۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں جموں و کشمیر انٹرپرینیورشپ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کلیدی رول ادا کر رہا ہے۔ ہم نے لون لیا تھا سر، جے کے ڈی آئی سے سر، ہم نے یہ 4 لاکھ روپے کا، اس میں جو ہم نے اپنا سامان شمان یہاں پہ دکان جو ڈالی ہم نے، ہمارا کام اچھا چل رہا ہے یہاں پہ۔ اس کے بعد ہمارا جو ہے اسپیئر پارٹ کا کام بھی چل رہا ہے اور رپیئرنگ کا کام بھی چل رہا ہے۔ اس میں ہم شکر گزار ہیں گورنمنٹ کا جنہوں نے یہ اسکیم نکالی ہے، اور ہم یہی کہنا چاہتے ہیں جتنے بھی بے روزگار لوگ جو بھی ہیں مطلب یہاں پہ، تو ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے سر یہ بہت اچھی اسکیم ہے کہ وہ اپنا روزگار چلا سکتے ہیں۔ اس میں روزگار کے نئے نئے وسائل پیدا کرنے کے لیے آسان شرائط اور کم شرح سود پر قرضے دے کر نوجوان نسل کو بے روزگاری کی دلدل سے باہر نکال کر باغ روزگار میں ڈالا جا رہا ہے۔ نوجوانوں کو کاروبار کی طرف راغب کرنے اور اپنے سٹارٹ اپ شروع کرنے کے لیے جے کے ای ڈی آئی تربیت کے ساتھ ساتھ قرضے کی سہولیت بھی فراہم کرتا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں نے کچھ عرصہ پہلے جے کے ای ڈی آئی جو ڈپارٹمنٹ ہے جموں کشمیر سرکار کا، ہم نے اس سے 10.5 لاکھ روپے کا لون لیا ہے، تو اس لون کو ہم نے گروتھ کرتے کرتے آج ہم یہاں تک پہنچے ہیں کہ ہمارے سٹوروں کے اندر اس وقت 30 لاکھ سے زیادہ کا سٹاک پڑا ہوا ہے، اور بہت اچھے لیول پہ ہمارے پاس ہمارا کام چل رہا ہے۔ 2-3 ٹرانسپورٹ ہمارے پاس گاڑیاں بھی ہیں، اور 4 سے 5 لوگ ہمارے پاس کام کر رہے ہیں، ان 4-5 لوگوں کو بھی روزگار ملا ہے، ان کا چولہا بھی چل رہا ہے، ہمارا بھی چل رہا ہے۔ ای ڈی آئی کے پروگرام کے تحت پونچھ میں نوجوانوں کی ایک خاصی تعداد نے سرکاری اسکیموں کا فائدہ اٹھا کر اپنے ذاتی کاروباری یونٹ قائم کیے۔ پڑھے لکھے نوجوانوں نے نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی روزگار کے وسائل پیدا کیے۔ ای ڈی آئی حکام کا کہنا ہے کہ ہمارا مقصد نوجوان نسل کی صحیح رہنمائی کرنا ہے تاکہ نوجوانوں کا مستقبل روشن اور محفوظ ہو سکے۔ ہمارے ادارے کا یہی مقصد رہتا ہے کہ جو پڑھے لکھے بے روزگار ہے ان کو رہنمائی کرنا، ان کو راستہ دکھانا تجارت کی اور، اور ان کو ہم ہنر بھی دیتے ہیں، جو کہ ہمارا ٹریننگ پروگرام ہے 21 دن کا، اس میں ہم ان کو تجارت کے بارے میں بہت کچھ سکھاتے ہیں، اس کے بعد ان کو ہم فائنینشیل اسسٹنس دیتے ہیں۔ پونچھ میں پڑھے لکھے نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد نے اپنے سٹارٹ اپ شروع کر کے اپنے خوابوں کو پورا کر کے روزگاری یونٹ قائم کیے۔ عصر حاضر میں بے روزگار گلوبل مسئلہ بن چکا ہے، اور ماہرین اقتصادیات اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے نوکریوں کے بجائے روزگار کے لیے وسائل پیدا کرنے پر زور دے رہے ہیں۔ وادی کشمیر کے بلند پایا ولی کامل جلیل القدر ریشی و صوفی بزرگ حضرت شیخ العالم نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ ان پوش تیلے یلے ون پوش، یعنی جنگلات ہی انسانی بقا کی ضمانت ہے۔ جنگلات کے تحفظ پر محکمہ جنگلات کی جانب سے سری نگر میں یک روزہ ٹیکنیکل ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ سری نگر میں جنگلات کے تحفظ اور اس کی اہمیت و افادیت کے موضوع پر ایک روزہ ٹیکنیکل ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس ورکشاپ کا اہتمام محکمہ جنگلات نے ہی کیا تھا۔ اس ورکشاپ میں محکمہ جنگلات کے ملازمین اور افسران کے علاوہ ماہرین ماحولیات بھی شامل تھے۔ ہر ایک فارسٹ ڈویژن کا ایک پلان بنتا ہے کہ اس سال میں اس فارسٹ ڈویژن میں کیا کیا کام ہونے ہیں،
موسٹ آف دا ورک جو ہمارا ہوتا ہے فوکس ہوتا ہے افارسٹریشن اینڈ ریفارسٹریشن پہ. جیسے کہ ہم کہیں ڈیگریڈیڈ فارسٹ ایریاز ہیں وہاں پہ ہم پلانٹیشنز کرتے ہیں, تو وہ پلانٹیشن انٹرونشنز جو ہے ان کی کیا ٹیکنیکلٹی ہونی چاہیے. تو یہ آج کا جو ورک شاپ ہے ان چیزوں پہ فوکس کر رہا ہے. اپنی نوعیت کے اس ایک روزہ ٹیکنیکل ورک شاپ میں ماہرین نے جنگلات کی اہمیت, ان کے تحفظ اور درخت لگانے کی اہمیت کو اجاگر کیا. انہوں نے کہا کہ انسانی بقا کے لیے جنگلات کا تحفظ لازمی ہے, جبکہ ماحولیاتی توازن کو برقرار رکھنے میں جنگلات کلیدی رول ادا کر رہے ہیں. اس میں ڈیفرنٹ ٹیکنیکل سیشنز ہوں گے کہ پلانٹیشن کس ماڈل کی ہوگی, ایڈڈ نیچرل ریجنریشن میں کون سا ماڈل ہوگا, اس کے بعد فینسنگ کے ماڈلز کیا ہوں گے, فینسنگ کاسٹ پہ ہم کیسے ریڈیوس کر سکتے ہیں, اور جو باقی آسپیکٹس ہیں پلانٹیشنز کو امپروو کرنے کے فیلڈ میں, نئی ٹیکنالوجی کو لا کے نرسریز میں وغیرہ, اس کے بارے میں یہ ون ڈے ٹیکنیکل ورک شاپ ہے. حکام کا کہنا ہے کہ ورک شاپ منعقد کرنے کا بنیادی مقصد بیداری کو فروغ دینا ہے. انہوں نے کہا کہ کیمپا کے تحت شجرکاری مہم کے لیے سالانہ منصوبہ بندی کی جاتی ہے, جبکہ منصوبہ بندی کو مزید مؤثر بنانے کے لیے ہی یک روزہ ٹیکنیکل ورک شاپ کا اہتمام کیا گیا. یہ ورک شاپ کا مہتو ہے کہ ہمارا جو ورکنگ پلان ہوتا ہے, جو ہمارا ایک سائنٹیفک مینجمنٹ ڈاکومنٹ ہوتا ہے, اس ڈاکومنٹ سے لیڈ لے کے ہمارے مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں, ٹیریٹوریل ہے, سوائل کنزرویشن ہے, وائلڈ لائف ہے, ہمارا سوشل فارسٹری ہے, تو آپس میں مل کے انٹیگریٹڈ ہم اینول پلان آف آپریشن دیں تاکہ فارسٹ کا ریکوری جلد سے جلد ہو اور زیادہ سے زیادہ تعداد میں ہو. پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ایک درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے, جبکہ وادی کشمیر کے بلند پایا ولی کامل جلیل القدر ریشی اور صوفی بزرگ حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے, ان پوش تیلی یلی ون پوش, یعنی جنگلات ہی انسانی بقا کی ضمانت ہے. یہ زیری اقوال تمام کاوشوں کا نچوڑ ہیں. پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری میں پہلی مرتبہ طالبات کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا. اس کا مقصد طالبات کے لیے غیر نصابی سرگرمیوں کے لیے پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے. اس ٹورنامنٹ کے سبھی میچز سپورٹس اسٹیڈیم راجوری میں کھیلے گئے. راجوری نمائندے کی یہ رپورٹ. پہاڑی اور سرحدی ضلع میں اپنی نوعیت کی عمدہ اور پہلی پہل کے تحت طالبات کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا. اس ٹورنامنٹ کو بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی راجوری اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے مشترکہ طور پر کیا تھا. And I'm thankful to my team that they had given me this opportunity to come here and my college university. And ہمیں لڑکوں اور لڑکیوں میں کوئی فرق نہیں دیکھنا چاہیے. جب لڑکے کھیل سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کھیل سکتے ہیں, ہم بھی بیسٹ کر سکتے ہیں, اور ایون ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں موقع ملے انٹرنیشنل لیول, نیشنل لیول, ان سے زیادہ اوپر کھیلنے کا. اسپورٹس اسٹیڈیم راجوری میں منعقدہ اس کرکٹ ٹورنامنٹ میں جڑواں سرحدی اضلاع راجوری اور پونچھ سے تعلق رکھنے والی طالبات نے شرکت کی. اس کے علاوہ پہلی مرتبہ سرحدی علاقے بالاکوٹ, نوشہرہ, سندر بنی سے آئی ہوئی طالبات نے کرکٹ کھیل کر اپنے خوابوں کو نئی اڑان دی. مینڈر میں ہمیشہ فائرنگ وغیرہ ہوتی ہے, بارڈر ایریا ہے, ہمیں مطلب پہلی بار موقع ملا یہ کرکٹ کھیلنے کے لیے, اور ہم نے اچھے سے کھیلا. مطلب سب لڑکیاں مہینڈر سے, دھارگلون, بالاکوٹ میں زیادہ ایکس فائرنگ ہوتی رہتی ہے, پونچھ سے لڑکیاں ہیں, تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ لڑکیوں کو باہر بھیجنا چاہیے, کھیلنا چاہیے, آگے نکلیں. طالبات نے کرکٹ ٹورنامنٹ کے انعقاد پر مسرت کا اظہار کیا. حکام کا کہنا ہے کہ طالبات کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ کا اہتمام کھیلو انڈیا اور بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ پروگراموں کے تحت کیا گیا. ہم نے آج یہاں کھیلا اور وہ بھی بہت اچھے سے کھیلا, اور ہمیں یونیورسٹی والوں نے چانس دیا کہ نہیں آپ لوگ کھیلو, اور ہم نے کھیلا تو ہم نے اپنا بیسٹ دیا اور ہم جیت بھی گئے, اور انشاءاللہ آگے بھی جیتیں گے ہم. اور یہ میرا میسج سب لڑکیوں کے لیے, جن میں اتنا ٹیلنٹ ہے وہ آگے آئے اور اپنے ٹیلنٹ کو دکھائے.
کھیل کود جہاں لڑکوں کے لیے ضروری ہے، وہیں لڑکیوں کی نشوونما کے لیے بھی کھیل کود اتنا ہی ضروری ہے۔ ملک بھر میں لڑکیاں آج ہر ایک کھیل میں نمایاں کارکردگی دکھا کر اپنا اور ملک کا نام روشن کر رہی ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی بدلتا منظر کا آج کا شمارہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آپ کو ہمارا یہ شمارہ کیسا لگا؟ اپنی رائے ہمیں بدلتا منظر کشمیر @gmail.com پر آپ بھیج سکتے ہیں۔ آئندہ شمارہ لے کر پھر حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔